بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ رضا علی احمد یوٹیوب چینل میں تمام ناظرین کو خوش آمدید۔ ناظرین، ضلع گجرات کے کتنے بدماش ایسے تھے جن کا تعلق گجر برادری سے تھا، اور 2021 میں ان میں سے کون زندہ ہے؟ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل رضا علی احمد کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ چوہدری اشتیاق محمود عرف شاکی گجر گندرا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں گندرا۔ چوہدری ممتاز احمد ڈوگا عرف بلا مراڑ پوریا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں مراڑ پور۔ محمد منشا عرف منشا نور جمالیا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں نور جمال۔ چوہدری جاوید عرف جیدی کھوڑی والا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں کھوڑی عالم۔ ناظرین، جاوید کے بارے میں بتاتا چلوں کہ جاوید ابھی تک 2021 میں حیات ہیں۔ چوہدری بہادر عرف بدری کھوڑی والا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں کھوڑی عالم۔ چوہدری محمد زمان عرف مانا چنڈالیا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں چنڈالا۔ چوہدری فضل کریم عرف کریمہ چیچیاں والا، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں چیچیاں۔ چوہدری افتیاز عرف افتیازہ پیروشایا، ضلع گجرات، قوم گجر، گاؤں پیروشا۔ چوہدری افتیاز کے بارے میں بتاتا چلوں کہ چوہدری افتیاز پیروشایا بھی حیات ہیں۔ چوہدری غلام سرور بوچ عرف سرور بوچ، قوم گجر، ضلع گجرات، گاؤں بوچ۔ چوہدری ننا اور پھنا گروپ، ان بھائیوں کا تعلق گجر برادری سے ہے اور ان کا گاؤں ہیڈ کھوکھرا ہے، اور ان دونوں بھائیوں میں سے ننا ابھی تک حیات ہیں۔ رضا علی احمد کے موجود ناظرین، اس طرح کے کہانیاں، افسانے اور ہسٹری وغیرہ سنا کریں اور دوستوں سے شیئر کیا کریں تاکہ آپ ان سے عبرت حاصل کر سکیں، کیونکہ لڑائی جھگڑے، دشمن داری اور اس طرح کے کسی کام میں کچھ نہیں رکھا۔ ضلع گجرات تو کیا، پورے پنجاب میں ایسے بہت سارے لوگ آئے جنہوں نے بدماشی میں پورے پاکستان میں اپنا نام بنایا، مگر ان کا انجام یہ ہوا کہ وہ یا تو قتل ہو گئے یا کسی پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور برے کاموں سے بچائے۔ پنجاب نے بہت سارے سورمے پیدا کیے مگر وہ پولیس مقابلوں کی نظر ہو گئے۔ اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اسی کے ساتھ آپ کا خادم رضا علی احمد آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اتنی دیر کے لیے اللہ حافظ۔